اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الله کیا نام ہے صل على نام محمد آنکھوں کی ضیا دل کی جلا نام محمد یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بلکہ بگڑے بھی بنا دیتا ہے نام محمد تعظیم سے لیتا ہے جہاں نام محمد واہ کیا نام ہے صلی علی نام محمد اللہ کرے اس پہ حرام آتش دوزخ جس شخص کے وہ دل پہ لکھا نام محمد تو آنکھوں کا تارا نام محمد آنکھوں کا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اللہم محمد یا ربی صلی علیہ وسلم صلی علی کا صحرا سجا کر صلی علی کا صحرا سجا کر صلی علی کا صحرا سجا کر دولہا بنایا نام محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اور کیا سہانی سہانی آرزو کہ رکھو لاحد میں جس دم عزیزو رکھو لاحد میں جس دم عزیزو رکھو لاحد میں جس دم عزیزو مجھ کو سنانا نام محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اللہم محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اور پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اللہم محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اپنے رضا کے قربان جاؤں اپنے رضا کے قربان جاؤں اپنے رضا کے قربان جاؤں جس نے سکھایا نام محمد یا ربی صلی علیہ وسلم اختر رضا کے قربان جاؤں اختر رضا کے قربان جاؤں جس نے سکھایا
محمد یا رب صلی علیہ وسلم، اپنے جمیلے رضوی کے دل میں، اپنے جمیلے رضوی کے دل میں، آ جا سما جا نام محمد یا رب صلی علیہ وسلم.